بابا شوتنگ والی بال رینو نجات کرا ضلع حوض آباد کے موقع کے موقع آہ آہ شاباش شاباش رینا بار بہت اچھی رانا سہیل آئے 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 آؤ جی آؤ جی آئے ہتھر آیا آئے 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 ویل آف دا بہت اچھا ملک فیصل چوکی دوی رمن بنائے چھو تینی بارے ضلع آف دا بہت جی آگے پاؤ تینی بارے آلے جا کے پاؤ آئے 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 فیصل ماں سے تیرا تاری نہیں مرے نو بندہ کنجوسی کو لینا یار زوردار تاری نہیں محمد وارد سکھی رانا مردار سے آپ نے مکمل کے رب کی طرف ہو بڑے چکل آپ کی گامان اچھی گیم پہ ملک اقرار پہ انعام اللہ تعالیٰ دے آپ کی زندگی دراز کرے گا کہ محبت کہ محبت آئے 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 آؤ جی پھر آنے آئے پھر آئے آئے زندہ بات کے آپ آتے اللہ حمی ناصر بسم اللہ رہے دور یاد کھڑا کہ محبت پر دی کہ موقع ہر جت واس مالک نے ملک فیصل تکر بان جی کا نوید آمد بڑھائے پھر آؤ پھر آؤ چودھری نوید آمد بڑھائے چھوٹی بڑے ضلع آباد بعد رانا سہیل جی کا ہائے ہائے بات آیا چودھری محمد اکمل بٹ سر ماشاء اللہ میرے دل کا دروازہ کھلا نہیں ہی کا میرے کول ہو جاتی ہے کسی اور جے در دے جاواں لئی کملا سے جواب بھی پیچھے کئی میں کھانے چھوڑ آیا مت سب نے در شرابی ہے بادی آہ آہ شہباز زندہ باد اللہ ہمیں اور سے رہ شرجیل عباس کرا واہ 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 کرا رہا این نہیں این نہیں این نہیں این نہیں این نہیں ہائے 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 آنا آ جاگتا آپ سے بات آلے جاگتا ہاں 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 نیا سے چلی سبی لڑا زندہ بات ریسویلو ریدو بیاد کھلا آئے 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 پھر آؤ پھر آؤ بسم اللہ بسم اللہ علی رہے دو رہے یاد کر آلے کہے مہ کہے مہ آہ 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 شاباش چودھری تیرا ملنا زندہ باد کی آباد ون سکس کا مقابلہ پہلی پہلی گیم رہے شردیل عباس کر آلے رسول نور رائے پورے گا کھرل تیسلیم لڑا طبیعت خوشے کجوزے نہیں دینا دیا سلامت لڑے ماں سے زوردار پاری گی دیا شاباش لڑا سے شاباش ملک فیصل تکر با چوی نوید آمد بڑے ضرور رہے مدسر اللہ حمی و نصر بٹوئی شاباش شاباش خلال شردیل بھائی شردیل بھائی رہ دور یادا طبیعت خوشے جڑا ورنہ داری نہیں مرینا والی بابا شبیر ہی نہیں گا اللہ تعالیٰ جڑا دسنگی دراز کرے گا پھر آئے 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 لونہ آئے چاہتی پھر سرک لونہ چاکنا مردو سے خطی آبان اللہ حسنہ فیصلہ بان شاہ بھائی لوگا شاہ بھائی رائے مہنی بھائی سگرہ نمبر دار صاحب مہنی بھائی شیر خان سگرہ